मेरी बहुएं की नेक्स्ट एपिसोड बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि फबीहा जो खेल खेल रही है जल्द ही उसका अंजाम सबके सामने आने वाला है, जिसमें सबसे ज्यादा नुकसान इसी फबीहा का होने वाला है। क्योंकि अभी तक तो अलमीर और फबीहा का बाप इमरान फबीहा की हकीकत के बारे में अनजान है कि असल कसूरवार आर्यान नहीं बल्कि फबीहा ही है। जिस दिन इमरान साहब और अलमीर को फबीहा की हकीकत का पता चलेगा, उस दिन फबीहा को अपने इस घिनौने खेल का खमियाजा भुगतना पड़ेगा। क्योंकि फबीहा ने महक और आर्यान का जो नुकसान किया है वो इतना बड़ा है कि उसकी भरपाई सारी उम्र भी मुमकिन नहीं। बजाय इसके कि फबीहा महक और आर्यान से शर्मिंदा होके सब घर वालों से माफी मांगती, वो तो अपनी उस गलती को छुपाने के लिए मजीद गलतियों पे गलतियां करती ही चली जा रही है। अब चूंकि आर्यान को तो हकीकत का मालूम हो ही गया है, मुलाजमा जब उसे बताती है कि मैंने फबीहा बाजी को खुद ऑयल गिराते हुए देखा था और साफ लग रहा था कि ये ऑयल वो महक बाजी को स्लिप करने के लिए ही गिरा रही हैं, लेकिन जब मैंने फबीहा बाजी से कहा कि आपने ये ठीक नहीं किया, तो उन्होंने मुझे ही डांट दिया कि अगर अपनी नौकरी प्यारी है तो अपनी जुबान बंद रखना। लेकिन आर्यान भाई, ये जुल्म इतना बड़ा है कि मेरा ज़मीर मुझे मलामत कर रहा था और मैं आपको हकीकत बताने पे मजबूर हो गई। आर्यान को जब मुलाजमा से ये सब पता चलता है तो वो तो गुस्से से सीधा फबीहा के कमरे में जाता है और उसे बता देता है कि जो हरकत तुमने की है, जो गुनाह तुमने किया है, मुझे उसका पता चल गया है। फबीहा थोड़ी देर के लिए तो डरती है, लेकिन जैसे ही अलमीर देखता है कि आर्यान मेरी बेगम के साथ ऊंची आवाज में बात कर रहा है तो बिना हकीकत जाने लड़ाई में कूद पड़ता है। और एक बार फिर से आर्यान के गिरेबान को पकड़ने के लिए जब आगे बढ़ता है तो आर्यान महज अपना गिरेबान छुड़ाने के लिए अलमीर को हल्का सा धक्का देता है, लेकिन अफसोस कि अलमीर इस जोर से गिरता है कि पीछे पड़े गमले पर उसका सर टकराता है और बुरी तरह से जख्मी हो जाता है। अब अलमीर को जब इमरजेंसी में हॉस्पिटल ले जाया जाता है तो उधर डॉक्टर 3-4 टांके लगाने के बाद अलमीर को तो घर जाने की इजाजत दे देते हैं, लेकिन इसी दौरान में फबीहा का दिमाग तेजी से काम करता है और वो सोचती है कि आर्यान ने अगर एक बार फिर सब घर वालों को मेरी हकीकत बताने की कोशिश की तो अलमीर तो अपने भाई का साथ देगा और मेरे खिलाफ हो जाएगा। मैं अलमीर के बगैर भला क्या करूंगी, बिल्कुल ही बेसहारा हो जाऊंगी। मुझे कुछ ना कुछ करना है कि हकीकत पता चलने से पहले ही आर्यान का मुंह हमेशा के लिए बंद कर दिया जाए। तभी वो रोते हुए अपने बाप को कॉल करती है और अपने बाप को भी सच नहीं बताती बल्कि झूठ का सहारा लेते हुए बस इतना बताती है कि आर्यान भाई ने अलमीर को धक्का दिया था और वो बहुत बुरी हालत में हॉस्पिटल में है और मुझे भी आर्यान भाई ने धमकी दी थी। वो अपने बच्चे के खत्म होने का सारा इल्जाम मेरे ऊपर लगा रहे हैं। इमरान साहब भी अपनी बेटी की रोती हुई आवाज सुन के उसकी मोहब्बत में इतने अंधे हो जाते हैं कि हकीकत जाने बगैर ही सीधे पुलिस स्टेशन जाते हैं और पुलिस लेके आर्यान को अरेस्ट करने उसके घर पहुंच जाते हैं और साथ ही उसे धमकाते भी हैं कि मेरी बेटी की आंखों में अगर दोबारा तुम्हारे या इस घर के किसी भी फर्द की वजह से आंसू आए तो मैं उसे छोड़ूंगा नहीं, एक एक आंसू का हिसाब लेके रहूंगा। ये सब देखने के बाद आसिफ साहब की हालत तो बहुत बिगड़ जाती है। वो रो रो के अलमीर की ही मिन्नत करते हैं कि बेटा तुम अपने बड़े भाई को माफ कर दो और उसे पुलिस स्टेशन से वापस लेके आओ। अलमीर भी सब देख के परेशान हो जाता है क्योंकि जो भी है वो ये तो नहीं चाहता था कि उसके बड़े भाई को पुलिस पकड़ के ले जाए, लेकिन सर पे चोट लगने की वजह से अलमीर की हालत इतनी खराब है कि फिलहाल वो उठ के पुलिस स्टेशन खुद नहीं जा सकता, इसलिए अपने बाप के सामने शर्मिंदा होकर नजरें झुका लेता है। लेकिन शाहवीर जब अपने बाप को यूं ज़ारो कतार रोते हुए देखता है और महक भी रो रो के सारी हकीकत बताने की कोशिश करती है कि आर्यान बेकसूर है, सारा कसूर इस फबीहा का ही है और इसने अपने गुनाहों पर पर्दा डालने के लिए सारा इल्जाम मेरे बेकसूर शौहर पे लगा दिया। आखिर हम पे एक के बाद एक जुल्म क्यों ढाया जा रहा है। अब शाहवीर जब महक और अपने बाप को यूं ज़ारो कतार रोते हुए देखता है तो हाथ जोड़ के अपने बाप के सामने खड़ा हो जाता है कि प्लीज़ आप लोग रोना बंद करें। मैं आप लोगों से वादा करता हूँ कि मैं आर्यान भाई को तन्हा नहीं छोड़ूंगा। मैं अभी पुलिस स्टेशन जाऊंगा और उनकी जमानत करवा के उन्हें वापस ला के रहूंगा। उधर अलमीर को भी फबीहा की इस हरकत पे बहुत गुस्सा आता है कि उसे अपने बाप को कॉल करके ये सब करवाने की क्या ज़रूरत थी। तभी वो फबीहा से कहता है
کہ جلد بازی میں تم نے جو حرکت کی ہے اس کی وجہ سے یہ سارا خاندان ٹوٹتا نظر آ رہا ہے۔ بہتر یہ ہے کہ تم اپنا کیس واپس لو اور اپنے باپ سے بھی جا کے کہو کہ وہ رپورٹ ختم کروائیں، اور اس سے پہلے کہ مزید دیر ہو عمران انکل کو چاہیے کہ وہ آریان کو جیل سے رہائی دلوائیں، کیونکہ ہمارے خاندان میں کبھی کوئی اس طرح تھانے کچہری نہیں گیا۔ یہ تو میرے باپ کی ساری زندگی کی بنی بنائی عزت پہ دھبا ہوگا۔ لیکن وہ فبیہہ ہی کیا جو اپنی ضد چھوڑ دے، اسے تو ابھی تک بھی اپنے کیے پر افسوس نہیں، الٹا امیر سے کہتی ہے کہ جو کچھ آریان بھائی نے کیا ہے انہیں اور اس کی بیگم مہک کو اس کی سزا ملنی ہی چاہیے۔ میں تو خود چاہتی ہوں کہ آریان بھائی آج کی رات کیا بلکہ کافی دن جیل کی ہوا کھائیں تاکہ ان کی عقل ٹھکانے آ جائے۔ پہلے بھی انہوں نے جو حرکت میرے ساتھ کی تھی، اللہ نے انہیں کتنی بڑی سزا دی کہ جو خوشی اتنے سالوں کے بعد، اتنی دعاؤں کے منتوں مرادوں کے بعد انہیں ملی تھی، ایک جھٹکے میں خدا نے ان سے چھین لی۔ لیکن دیکھ لو کہ آریان بھائی کو پھر بھی سبق نہیں ملا، بجائے اس کے کہ شرمندہ ہوں میرے اوپر الزام تراشی شروع کر دی اور آپ کے اوپر بھی حملہ کر دیا۔ اب فبیہہ تو یہ سب باتیں اس لیے کر رہی ہے کہ المیر کے سامنے خود کو سچا شو کرا سکے، لیکن المیر کو فبیہہ کی آنکھوں میں دیکھ کے اندازہ ہو جاتا ہے کہ کچھ نہ کچھ ایسا ضرور ہے جو فبیہہ مجھ سے چھپا رہی ہے۔ تبھی جب وہ فبیہہ سے کہتا ہے کہ ایک حقیقت وہ ہے فبیہہ جو تم اپنے منہ سے بتا رہی ہو، لیکن ایک حقیقت مجھے تمہاری آنکھوں میں نظر آ رہی ہے جو تم نے ابھی تک نہیں بتائی، تو فبیہہ ڈر کے المیر سے آنکھیں چرانے لگتی ہے، اور یہیں پر المیر کو یقین ہو جاتا ہے کہ ساری غلطی فبیہہ کی اپنی ہے۔ بہرحال فبیہہ صرف یہ چاہتی ہے کہ کم سے کم آج کی رات تو آریان بھائی کو جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہی گزارنی پڑے، تاکہ آج کے بعد میرے اوپر بات کرتے ہوئے یا مجھ پہ کوئی الزام لگاتے ہوئے 100 بار سوچیں۔ اور ہوتا بھی یہی ہے، کیونکہ شاہویر جب اپنے بھائی آریان کی ضمانت کے لیے تھانے پہنچتا ہے تو پتہ چلتا ہے کہ اب تو بہت دیر ہو چکی ہے، آج کے دن تو ضمانت پاسبل نہیں۔ شاہویر افسوس اور بے بسی سے اپنے بھائی کی جانب دیکھتا ہے، جبکہ آریان شاہویر سے کہتا ہے کہ شاہویر بس ابو کا اور مہک کا بہت خیال رکھنا، اور مہک کو خاص طور پہ یہ تسلی ضرور دینا کہ صبح تک میں ضرور گھر واپس آ جاؤں گا، اور یہاں بھی میں کسی قسم کی تکلیف میں نہیں ہوں۔ شاہویر بھی اپنے بھائی آریان کو تسلی دیتا ہے کہ صبح اٹھتے ساتھ ہی میں وکیل سے بات کروں گا اور آپ کی ضمانت بھی ہو جائے گی، لیکن یہ معاملہ اب سلجھنے والا نہیں بلکہ مزید بگڑتا جائے گا، کیونکہ اس فبیہہ کی وجہ سے دونوں بھائیوں یعنی کہ المیر اور آریان میں بہت سی غلط فہمیاں پیدا ہونے والی ہیں کہ دونوں کا ایک گھر میں ایک چھت کے نیچے رہنا ناممکن ہو جائے گا۔ اور مہک تو پہلے سے فیصلہ کر چکی ہے کہ جس نے ہمارے ہونے والے بچے کا نقصان کیا ہے اس سے کوئی بعید نہیں، اس لیے اس لڑکی کے ساتھ رہنا اور اس کی شکل روزانہ دیکھنا مہک کے لیے ناممکن ہے۔ اور آریان بھی یہ فیصلہ کر لیتا ہے کہ جیسے ہی میں گھر جاؤں گا سب سے پہلے اپنا اور مہک کا سامان پیک کر کے گھر شفٹ کروں گا، کیونکہ اب میں مزید المیر اور فبیہہ کے ساتھ نہیں رہ سکتا۔ اور آریان کو اپنے خدا پر بھی مکمل یقین ہے کہ جس اللہ نے ایک بار ان دونوں کو اولاد کی خوشی سے نوازا ہے وہ دوبارہ بھی ان کی زندگی میں یہ خوشی ضرور لائے گا۔ دوسری طرف شاہویر جب تھانے سے گھر جاتا ہے تو اس کی سمجھ میں نہیں آتا کہ مہک بھابھی کو یہ بات کیسے بتائیں کہ آج کی رات آریان بھائی کو پولیس اسٹیشن میں ہی گزارنا پڑے گی۔ اب شاہویر کو پریشان دیکھ کے ایمان بھی اس کے پاس بیٹھ جاتی ہے اور اسے تسلی دیتی ہے کہ مہک بھابھی کو اس برے وقت میں ہماری ضرورت ہے، ہم دونوں مل کے مہک بھابھی اور ابو کو سنبھال لیں گے، باقی جو حقیقت ہے وہ زیادہ عرصے تک نہیں چھپ سکتی اور ایک نہ ایک دن سامنے ضرور آئے گی۔ ایمان کو بھی فبیہہ پر شک ہے کہ سارا قصور اسی کا ہے اور اس نے اپنے نفرت اور حسد کی آگ میں مہک بھابھی کو جان بوجھ کے نقصان پہنچانے کی کوشش کی ہے۔ اور پھر اگر ملازمہ نے بھی فبیہہ پر الزام لگایا ہے جبکہ وہ کہہ رہی ہے کہ اس نے اپنی آنکھوں سے سب دیکھا ہے، تو یہ حقیقت زیادہ عرصے تک سب گھر والوں سے چھپنے والی نہیں۔ بہرحال ان تمام پریشانیوں میں شاہویر کو یہ دیکھ کر بہت اچھا محسوس ہوتا ہے کہ اس مشکل گھڑی میں ایمان نہ صرف میرے ساتھ کھڑی ہے بلکہ مجھے حوصلہ بھی دے رہی ہے، یعنی آج بھی ایمان کے دل میں میری محبت زندہ ہے۔ جبکہ دوسری طرف ایمان کے گھر والے ان تمام صورتحال کو دیکھتے ہوئے اپنی بیٹی کے لیے بہت پریشان ہوں گے کہ فبیہہ اگر مہک کے خلاف اتنی بڑی سازشیں کر سکتی ہے تو ایمان کو بھی نقصان پہنچا سکتی ہے۔ تبھی وہ چاہیں گے کہ ایمان کو گھر واپس لے آئیں، جبکہ ایمان اور شاہویر کے تعلقات بھی ابھی تک صحیح نہیں ہوئے، لیکن جب وہ یہ بات ایمان سے کریں گے تب جا کے ایمان کو بھی احساس ہوگا کہ وہ شاہویر سے دور نہیں رہ سکتی، تبھی وہ اپنے گھر والوں کے ساتھ جانے سے انکار کر دے گی۔
اور شاویر کے ساتھ اپنے تعلقات کو بہتر بنانے کی کوشش کرے گی، لیکن ناظرین لگتا یہی ہے کہ جیسے ہی ایمان اور شاویر کے تعلقات بہتر ہونے لگیں گے، مہنور ایک دفعہ پھر ان دونوں کے درمیان آ جائے گی اور بتائے گی کہ میری تو شاویر سے طلاق ہوئی ہی نہیں، کیونکہ میں شاویر کے بچے کی ماں بننے والی ہوں۔ تو دیکھتے ہیں کہ کیا ایمان مہنور کو بھی اپنے فیملی ممبر کے طور پہ کھلے دل سے قبول کرے گی یا نہیں۔ ناظرین ویسے یہ تو میری پریڈکشن ہے کہ جب شاویر اور ایمان کے درمیان سب ٹھیک ہونے لگے گا تو مہنور ایک بار پھر ان دونوں کے درمیان آ جائے گی۔ کیا آپ کو بھی ایسا لگتا ہے؟ کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔